أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالأرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون الله تبارك وتعالى نے کلام مقدس کی ان آیات میں اس بات معاد پر دلائل کا ذکر فرمایا ہے جیسا کہ پچھلی آیات میں آپ پڑھ چکے ہیں کہ اللہ نے ارشاد فرمایا تھا وَإِن كُلُّ لَمَّا جَمِيعُ لَدَيْنَا مُحْضَرُونَ کہ تمام امتیں جو گزر چکی ہیں جو آئیں گی سب کٹھے ہو کے قیامت والے دن اللہ کی دربار میں حساب میں پیش اور کافروں کو اشکال یہ تھا کہ مرنے کے بعد جو زندگی ہے وہ نہیں ہوگی ان کا عقیدہ یہ تھا کہ ہم زندہ ہیں مر گئے ختم ہو گئے بس اسی دنیا میں ہم کوئی پیدا ہوتا ہے کوئی مر جاتا ہے وما نحن بمبعوثین دوبارہ ہم نہیں اٹھائے اس پہ الحمدللہ آپ قرآن میں متعدد آیات میں یہ بحث پڑھ چکے ہیں کہ کفار جو ہیں زندگی اس حیات کے تو قائل ہیں لیکن مرنے کے بعد کی زندگی کے قائل نہیں وہ کہتے ہیں مرنے کے بعد ہم دوبارہ نہیں اٹھائے ان کے اشکالات یہ ہیں کہ جی اگر مرنے کے بعد دوبارہ اٹھنا ہوتا تو ہمارے آبا اجداد سینکڑوں سال ہزاروں سال گزر گئے کوئی واپس نہیں آیا ہم کہاں آئیں گے حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر اس دور تک جتنے لوگ مر گئے واپس تو کوئی بھی نہیں آیا اس لیے وہ کہتے تھے پیغمبروں سے فَأْتُوا بِآبَائِنَا اگر تم سچے ہو کہ ہم نے مرنے کے بعد اٹھنا ہے تو پھر ہمارے باپ دادے کو لے آؤ ایک ان کا یہ اشکال تھا اور دوسرا اشکال ان کا یہ تھا کہ بھئی جب آدمی مر جاتا ہے مٹی میں مل جاتا ہے کوئی جل جاتا ہے کوئی ڈوب جاتا ہے
کوئی ہوائی جہاز میں کریش ہونے سے ریزہ ریزہ ہو جاتا ہے، یہ دوبارہ کیسے اٹھیں گے؟ کہ بھئی آدمی مر گیا، ختم ہو گئی بات، دفن ہو گیا، مٹی میں مل گیا، اس کی ہڈیاں بھی گل گئیں۔ اچھا آگ میں جل گیا، پتہ ہی کوئی نہیں کہاں گیا۔ کوئی لوگ پانی میں ڈوب گئے، مچھلیاں کھا گئیں، پتہ نہیں ایک سو مچھلی نے کھایا، ہزار نے کھایا، ٹکڑے ٹکڑے ہزار مچھلی کے پیٹ میں چلے گئے، اب یہ دوبارہ کیسے زندہ ہو؟ اس لیے وہ حیات بعد الموت کا انکار کرتے ہیں کہ ہم نے دوبارہ اٹھنا نہیں۔ اچھا جب دوبارہ ہم نے اٹھنا ہی نہیں ہے تو پھر معنی یہ ہے کہ سارا مقصد حیات صرف یہی دنیا ہے، اسی کے لیے ہم محنت کریں، کھائیں، کمائیں، دولت، پیسہ، جھوٹ بولنے سے ملے، سود کھانے سے ملے، حرام کھانے سے ملے، فراڈ کرنے سے ملے، چوری کرنے سے ملے، رشوت کھانے سے ملے، کھاؤ پیو بس مر جاؤ۔ اسی لیے ہے نا کہ عالم دوبارہ نے بابر بحیش کوش کے بے آبائش کرو، بدے کرو، دوبارہ تھوڑا ہم نے اٹھنا ہے۔ اسی لیے ایک دن ایک کافر نے کسی قبرستان سے گزرا تو وہاں کوئی ہڈی پڑی تھی انسان کی بوسیدہ، تو وہ ہڈی اٹھا کے لے آیا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آیا۔ اور آگے کہنے لگا کہ حضور یہ دیکھیں یہ ہڈی ہے اور میں نے قبرستان سے اٹھائی، اور اس ہڈی کو جب یوں کیا وہ تو گل چکی تھی نا، پرانی ہو جاتی ہے ہڈیاں جب مٹی میں تو وہ تو گل جاتی ہے، وہ ریزہ ریزہ مٹی ہو گئی، پھونک ماری اڑ گئی۔ صدقہ حضور کیا آپ فرماتے ہیں کہ یہ دوبارہ اٹھیں گے؟ یہ جس ہڈی کا یہ عالم ہے کہ وہ ریزہ ریزہ ہو گئی، میں نے پھونک ماری اڑ گئی، یہ دوبارہ اٹھیں گے؟ حضور نے فرمایا کہ ہاں نہ اٹھیں گے۔ اور دوسرا اشکال ان کے جو کچھ فلسفی قسم کے لوگ تھے ان کو یہ ہوتا تھا کہ بھئی جب بندہ مر جاتا ہے تو مٹی مٹی میں مل جاتی ہے اور ہوا ہوا میں مل جاتی ہے اور آگ آگ میں چلی جاتی ہے، اب کیسے جدا ہو، کیسے پتہ لگے گا کہ یہ مولوی مکی کی ہڈی ہے؟ وہاں تو لاکھوں ہڈیاں ہیں۔ تو انہوں نے حیات بعد الموت کا انکار کر دیا۔ اچھا جب حیات بعد الموت کا انکار ہے تو برزخ کی حیات کا تو خود بخود انکار ہو گیا نا، کہ بھئی مرنے کے بعد ہم نے اٹھنا ہی نہیں، بات ختم ہو گئی نا۔ اچھی طرح سمجھیں، کچھ مسائل مشکل ہوتے ہیں۔ اچھا اتفاق ایسا ہے کہ کافروں کو تو آگ لگائیں، وہ تو عالم برزخ کے بھی منکر اور عالم آخرت کے بھی منکر، وہ کہتے ہیں کوئی حیات ہے ہی نہیں مرنے کے بعد۔ بعض مسلمان جو تھے نا جی، مسلمان یعنی ایمان والے، اسلام والے، اہل سنت والجماعت کہلانے والے فرقے جو تھے، وہ بھی متذبذب ہو گئے۔ انہوں نے کہا کہ نہیں، مرنے کے بعد اٹھنا تو ضروری ہے کہ قرآن میں ہے، اس کا انکار نہیں کر سکتے۔ لیکن یہ مرنے کے بعد جو قبر ہے اور عذاب ہے، ثواب ہے، یہ تو قرآن میں ہے ہی نہیں۔ لہذا انہوں نے عالم برزخ کا اور عذاب قبر کا انکار کر دیا، انہوں نے کہا کوئی عذاب نہیں، کوئی ثواب نہیں، بندہ مر گیا بس قیامت کو اٹھے گا، پھر عذاب ثواب فیصلہ ہو۔ حالانکہ
حالانکہ وہ مسلمان ہیں اور اپنے آپ کو اہل سنت والجماعت بھی کہتے ہیں لیکن عذاب قبر کا منکر. تو اب عقیدہ سمجھیں کہ صحیح عقیدہ قرآن و سنت کی روشنی میں کیا ہے, کہ ہماری موت بھی برحق ہے اور موت سے کوئی نہیں بچ سکتا, سب پہ موت آئے گی. موت کے بعد حیات بھی برحق ہے, اس کا کوئی انکار نہیں. درمیان جو ہے عالم برزخ, اس میں عذاب قبر بھی حق ہے اور نعیم قبر بھی حق ہے. اس لیے ائمہ اربعہ جو ہیں چاروں امام متفق ہیں کہ عذاب القبر حق, کہ عذاب قبر حق ہے. لا ينكرها الا ضال او مزل, اس کا انکار کرنے والا گمراہ ہے, خود بھی گمراہ ہے اور لوگوں کو بھی گمراہ کرنا چاہتا ہے. اور یاد رکھیں جب ائمہ اربعہ چاروں امام کسی بات پہ متفق ہوں تو بات بہت بڑا وزن رکھتی ہے. اور اس کے دلائل میں انہوں نے اللہ کے قرآن کی آیات بھی اور احادیث محمد مصطفیٰ بھی صلی اللہ علیہ وسلم پیش کی. ایک ہے مرنے کے بعد اٹھنا, جیسے حضور سے اس نے ہڈی دکھا کے اعتراض کیا, اللہ نے قرآن میں باقاعدہ اسی سورت یاسین میں انشاءاللہ پڑھیں گے, اللہ فرماتے ہیں وَلَمْ يَرَ الْإِنسَانُ أَنَّا خَلَقْنَاهُ مِن نُطْفَةٍ فَإِذَا هُوَ خَصِيمٌ مُبِينٌ ضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَهُ قَالَ مَنْ يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ. اللہ نے فرمایا میرا بدنی اولم یر الانسان, دیکھیں اس انسان کو, اس بندے کو دیکھیں, انا خلقناہ من نطفت, کہ اس کو ہم نے ایک حقیر پانی سے پیدا کیا, ایک گندے پانی سے پیدا کیا, گندی جگہ پہ اس کو رکھا, گندا خون اس کو کھلایا, پیشاب کے مقام سے اس کو نکالا, اور جب بڑا ہو گیا تو اب میرے ساتھ بھی جھگڑے کرتا ہے. میں میرا حضور آپ غور کریں, انسانوں دیکھو اس بندے کو تو دیکھو. انا خلقناہ من نطفت فاذا ہوا خصیم مبین, اب میرے سامنے میرا خصم بن کے بڑا جھگڑالو بن کے کھڑا ہے اور خدا کو بھی مثالیں دیتا ہے. ضرب لنا مثلا, مثال دیتا ہے کہ جناب یہ مٹی ہو گئی, اڑ گئی. ونسی خلقہ, اپنی پیدائش بھول گیا. قال من یحیی العظام وهی رمیم, کہتا ہے وہ کون ہے جو اس بوسیدہ ہڈی کو دوبارہ اٹھائے گا. قل یحییھا الذی انشأھا اول مرہ, اللہ نے فرمایا میرا محبوب آپ اس کو بتلائیں, بدبخت جس نے پہلے تیرے اس پانی سے یہ ہڈیاں بنائی ہیں, اب وہ دوبارہ بنانے پہ بھی قادر. تو کیا ہے کہ لطفہ تھا نا, باپ کی پیشاب سے نکلا, ماں کی پیشاب کی جگہ میں داخل ہو کے رہ گیا, اس لطفے سے ہم نے تمہارا سر بنایا, ہڈیاں بنائی, اعصاب بنائے, عروق بنائے, رگیں بنائی, تمہیں بندہ بنایا. ہم نے تمہیں وہ ہو الذی یصورکم فی الارحام, هو الذي يصوركم في الارحام كيف يشاء, وہ ذات ہے جس نے تیری شکلیں بنائی ماں کے رحم میں جیسے چاہا.
چاہا تو جمیل بنا دیا، چاہا تو قبیح بنا دیا، چاہا تو سعید بنا دیا، چاہا تو شقی بنا دیا، چاہا تو طویل بنا دیا، چاہا تو قصیر بنا دیا، چاہا تو فرما بردار بنا دیا، چاہا تو نافرمان بنا دیا. اللہ فرماتے ہیں تیری ماں کا رحم کتنا ہے، اس میں یہ سارے تصرف پہ میں قادر ہوں، تو قبر پہ قادر کیوں نہیں؟ یہ سارا تیری وجود کی تخلیق کا سسٹم جو ہے، یہ کہاں مشین بھی کہاں لگی ہوئی تھی؟ مکان میں، کمرے میں، کہ ماں کے رحم میں؟ تو اگر اس تنگ جگہ پر میں نے تیرا سارا نظام بنا کے تمہیں بندہ بنا کے، انسان بنا کے باہر بھیج دیا ہے، تو قبر سے دوبارہ تمہیں بنانے کا مشکل ہے میرے لیے؟ قل یحییھا الذی انشأھا اول مرۃ وہو بکل خلق علیم. باقی تیرا یہ کہنا کہ یہ ہڈی کس کی ہے، یہ مٹی کس کی ہے، یہ بندے کے لیے تو مشکل ہے، میں تو علیم ہوں، علام ہوں، علم الغیب کا مالک ہوں، میرے لیے کیا مشکل ہے؟ اللہ اکبر. اس لیے اللہ فرماتی ہے کہ میرے بندے، کبھی تم نے غیر کبھی غور بھی کیا ہے؟ بلا قادرین علی ان نسوی بنانا، ہم نے تیرے پور پور بنا کے اس پہ جو ہم نے لکھ دیا ہے وہ قیامت تک کسی دوسرے بندے سے نہیں ملتا. اگر ہم نے یہ نشان بنانے پہ بھی قادر ہیں، تو تمہیں دوبارہ اٹھانے پہ کیوں قادر نہیں؟ تم انگوٹھے سے بندہ ڈھونڈ لیتے ہو، خدا نہیں ڈھونڈ سکے گا. تم فنگر پرنٹ سے مجرم پکڑ لیتے ہو، اللہ نہیں پکڑ لے گا کہ یہ کس مولوی کی ہڈی ہے. تم آنکھ کی پتلی کے انداز سے بندو کو پکڑ لیتے ہو، آواز کی لہروں سے بندے کو پکڑ لیتے ہو، اور جو آنکھ کا خالق ہے، آواز کا خالق ہے، انسان کا خالق ہے، وہ دوبارہ تمہاری ہڈیوں سے نہیں پتہ کر سکتے کس کی ہڈی ہے. اس کو تو صرف حکم دینا. یاد رکھو، تمہیں اس لیے مشکل نظر آتا ہے کہ ہڈیاں اکٹھا کرو، ہڈیاں جوڑو، پھر ہڈیوں کو ہڈیوں سے ملاؤ، اور جناب جیسے مشین کھول دو، پھر ہر پرزے پر نشان لگاتے ہیں، نمبر ایک، نمبر دو، نمبر تین، ایک کو ایک سے ملاؤ، دو کو دو سے ملاؤ، تو اللہ کے لیے بھی مشکل ہوگا. اللہ مطلب بدبخت، میں نے حکم دینا ہے، ہو جا بس، ہو گیا. فَإِنَّمَا هِيَ زَجْرَةٌ وَاحِدَةٌ فَإِذَا هُمْ بِالسَّاحِرَةِ. اللہ نے فرمایا ہم تو صرف ایک حکم دیں گے، سور پھونکا جائے گا اور تم سارے میدان میں کھڑے ہو گے. تو وہاں کوئی دیر تھوڑی ہوگی کہ فرشتے آئیں گے تیری ہڈیاں ڈھونڈنے. ما بین النفختین، یاد رکھو کہ 40 سال کا مدت ہوگی، بعض علماء فرماتے ہیں 40 دن کی مدت ہوگی، پھر اللہ حکم دیں گے بارش برسے گی. اس بارش کو یوں سمجھیں کہ وہ باالحیات ہوگی، جیسے زمین مردہ پہ پانی ڈال کے اس کو ہم زندہ کرتے ہیں، سارے مردوں پہ بھی پانی جب پڑے گا، ہر جگہ وہ پانی اکٹھا کر کے ہر مردے کو اپنے اپنے جوڑ پہ لائے گا. اس لیے یاد رکھیں کہ عذاب قبر بھی حق ہے. کیوں؟ ایک تو قرآن ہے، النار یورزون علیہا غدوا وعشیا ویوم تقوم الساعۃ ادخلوا آل فرعون اشد العذاب. ایک
تو صبح و شام وہ آگ میں پیش ہو رہے ہیں، اور جب قیامت کا دن ہوگا پھر اشد العذاب میں داخل ہوں گے. معلوم ہوا ایک عذاب پہلے ہے، ایک عذاب آخرت کا ہے. اشد العذاب آخرت کا ہے، یہ پہلا عذاب جو ہے عذاب قبر ہے. اس لیے قرآن دوسری جگہ کہتے ہیں وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ. اللہ فرماتے ہیں ہم ان کو چکھائیں گے پہلے ذرا قریبی عذاب، اس عذاب بڑے سے پہلے. تو علماء نے فرمایا کہ اس سے مراد بھی عذاب قبر ہے. اور پھر سب سے بڑی بات یہ ہے کہ میرے مدنی رحمت دو عالم نے اپنی امت کو دعا سکھلائی کہ روز مانگا کرو اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر و اعوذ بک من فتنة المسیح الدجال. اگر عذاب قبر ہے ہی نہیں تو پھر اللہ کے نبی کس عذاب سے پناہ مانگنے کی دعا سکھلا رہے ہیں؟ اسی لیے حضور نے فرمایا کہ دعا مانگا کرو کہ اللہ ہمیں عذاب قبر سے بچا، فتنہ قبر سے بچا. حضور نے دعا سکھلائی. اور دوسری بات یہ ہے کہ حضور پاک نے رحمت دو جہانے گواہی دی. آپ قبروں پہ گزرے، آپ نے فرمایا انہما لیعذبان، ان دو قبر والوں پر عذاب ہو رہا ہے. حضور نے خود آنکھوں سے دیکھا. تو اب ہم حضور کی گواہی مانیں گے؟ آج کے مولوی کے عقلی دلائل مانیں گے؟ جی وہ بندہ تو مر گیا، جی روح تو علیین میں چلا گیا، کافر کا روح تو جناب سجین میں چلا گیا. عذاب کیسے ہوتا ہے؟ سورج اپنے مقام پہ ہے، اس کی تپش کیسے پہنچتی ہے؟ چاند اپنے مقام پہ ہے، اس چاند سے سمندر کی موجوں میں کیوں تموج پیدا ہوتا ہے؟ مجھے سمجھائیں کون سی چیز اس کو جوڑتی ہے. آپ دیکھیں نا چاند یوں یوں چڑھتا جائے گا، سمندر بھی چڑھتا جائے گا. این چودویں کی رات میں جب چاند اپنے پورے جوبن پہ ہوتا ہے، سمندر بھی اپنے پورے جوبن پہ ہوتا ہے. پھر چاند گھٹنا شروع کرے گا، سمندر بھی اترنا شروع کرے گا. تو اس لہروں کا چاند سے کیا تعلق ہے؟ چاند کہاں، پانی کہاں؟ اب تو خیر دور جانے کی بات ہی نہیں ہے نا. اب تو تمہارے عذاب قبر یا حشر کی دلیل ہر بندے کی جیب میں ہے، موبائل آپ کی جیب میں ہے. آپ جناب پنچ کرتے ہیں، وہی نمبر پکڑتا ہے، دوسرا نہیں پکڑتا. آپ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں اور 4,000 میل، 10,000، 20,000، 50,000 میل دور کے ملک میں بیٹھے بات کر رہے ہیں. اور جو نمبر آپ ملاتے ہیں وہ اگر غلط بھی ملے آپ پھر ملاتے ہو، جی رانگ نمبر غلط لگ گیا، پھر صحیح لگ جاتا ہے، بات کر رہے ہیں. اگر بندے بنائے ہوئے نمبر جڑ سکتے ہیں، اللہ قبر میں نہیں پکڑ سکتے ہیں. عجیب بات ہے. آسمانوں پہ سیٹلائٹ کا سلسلہ جڑ جاتا ہے، نہ تار ہے، نہ کوئی چیز ہے، نہ کھمبے لگائے گئے، کچھ بھی نہیں. وہ اپنی جگہ پر ہے، ہم اپنی جگہ پہ ہیں، لیکن جناب یہ موبائل جو ہے یہ سیٹلائٹ سے براہ راست تعلق رکھتا ہے. اس لیے اس کی قیمت بھی زیادہ ہے کہ آپ جہاں ہوں گے وہ کبھی مس نہیں کرے گا، پکڑے گا فوراً. تو بندہ یہ چیزیں بنا سکتا ہے؟ نعوذ باللہ، بندے کو بنانے والا قادر نہیں ہے. کہ روح تو علیین میں ہے، عذاب کیسے ہوگا؟ روح تو سجین میں ہے جناب، عذاب کیسے ہوگا؟ اللہ کے بندے علیین میں ہونے کے بعد اللہ تعلق قائم کر دیتے ہیں. سجین میں ہونے کے بعد اللہ تعلق قائم کر دیتے ہیں. اسی لیے احادیث مبارک میں آتا ہے کہ اللہ کے انبیاء جو ہیں وہ زندہ ہیں اپنے قبور کے اندر. اللہ کے انبیاء کی اجساد مبارک کو اللہ نے محفوظ رکھا ہے، زمین پہ حرام کر دیا. زمین کو طاقت نہیں کہ پیغمبر کے وجود کو چھیڑے. اس لیے ہمیشہ سمجھا کریں کہ عذاب قبر بھی حق ہے. جب عذاب قبر حق ہے تو نعیم بھی حق ہے.
اچھا اب جناب عقل لڑاتے ہیں کہ وہ جی دیکھیں نا اب قبر ہے، آپ نے قبر تو بند کر دی، قبر کے اندر اس کو نعمت کیسے پہنچے گی؟ ہم نے تو اچھی خاصا بند کیا ہے، سیمنٹ لگا دیا ہے، بلکہ اوپر روضہ بھی بنا دیا ہے، کوئی جا ہی نہ سکے، ہم نے باقاعدہ سنگ مرمر کی اینٹیں لگائی ہیں اور بالکل ذرا ایک سینٹی میٹر کا فاصلہ بھی نہیں چھوڑا تھا کہ گیارہویں کا دودھ بھی نہ پہنچے اندر. تو جی ثواب کیسے پہنچے گا اور عذاب کیسے پہنچے گا اور فرشتے کیسے پہنچیں گے، کہاں سے داخل ہوں گے اور پھر کہیں سے داخل ہوں؟ کوئی دیوار ٹوٹی ہوئی تو ہو نا، ہو تو بالکل ٹھیک ہے، اسی طرح ہے. تو وہ کیسے داخل ہوں گے؟ اللہ فرماتا ہے میرے بندے، جب ابراہیم میرا، خلیل میرا، نبی میرا، امام الموحدین، ابو الانبیاء والمرسلین، جب میری توحید کے لیے آزمایا گیا اور اسے ایک میل لمبے آگ کے علاؤ میں ڈالا گیا، اس کو آگ کے اندر کس نے کپڑے پہنچائے؟ اس کو آگ کے اندر کس نے غذا پہنچائی؟ تو اللہ فرماتے ہیں اگر اس کو آگ کے اندر میں پہنچا سکتا ہوں اور یونس کو مچھلی کے پیٹ میں میں محفوظ رکھ سکتا ہوں، حکم دے دیتا ہوں خبردار، دانت بھی نہ لگے، تکلیف بھی نہ ہو، بس اس کو اپنے پیٹ میں قید رکھو، تو میرے لیے تیری کا. اور پھر سب سے بڑی دلی، ماں چل رہی ہے، پھر رہی ہے، کھا رہی ہے، پی رہی ہے، اور اندر بچے کا سارا نظام سسٹم بن رہا ہے اور فرشتے اندر بیٹھے لکھ رہے ہیں، اس کو پتہ ہی نہیں. تو یہ فرشتے کیسے اندر دخل لے لیتے ہیں؟ اچھا فرشتے ہمارے کندھوں پہ موجود ہیں، ہمیں پتہ ہی نہیں. اسی لیے قیامت میں بعض کافر جو ہے نا، جیسے یہاں عادت ہو گئی ہے نا جھوٹ بولنے کی، پھر جھوٹ کی عادت تو عادت ہوتی ہے نا، پھر مرتے مرد بھی نہیں چھوڑتی. اس لیے وہ محاورہ ہے کہ آدمی کی عادت جو ہے مرنے کے بعد بھی قبر پہ آ جاتی ہے. عربوں میں مثال ہے کہ کوئی تمہیں کہے کہ فلاں جگہ پہاڑ تھا یا عرب تو نہیں ہے، یہ تو مان لو، لیکن وہ کہے فلاں بندے کی جھوٹ بولنے کی عادت تھی، اس نے چھوڑ دیا، یہ بات نہ ماننا، عادت نہیں جاتی. عادت عادت ہے، ایسی لعنت ہے کہ مرتے دم تک نہیں چھوڑتی. یہ ایسی بلا ہوتی ہے، اللہ پاک اچھی عادت ہے تو اچھی ہے، بری ہے تو پھر بری ہے. تو قیامت والے دن بھی ان کو عادت تھی نا جھوٹ بولنے کی، وہ کہیں گے واللہ ربنا ما کنا مشرکین، یا اللہ ہمیں تیری قسم ہم نے تو شرک کیا ہی نہیں، ہم نے تو شرک نہیں کیا مولا، ہم نے تو تیرے کسی غریب غیر کو شریک نہیں بنا، ہم نے شرک کیا ہی نہیں ہے جناب. اچھا ابھی یہ نامہ اعمال، انہوں نے کہا اللہ میاں یہ نامہ اعمال بھی تو ان منشیوں نے لکھا ہے نا جن کو ہم نے کبھی دیکھا ہی نہیں، اور جو ہماری جنس کے بھی نہیں تھے، اچھے گواہ آپ نے کھڑے کیے ہیں ہمارے خلاف جو ہمارے جنس کے بھی نہیں ہیں. مولا کریم کوئی گواہ ہماری جنس کا تو ہونا، ہماری قوم کا، برادری کا بندہ تو ہونا کم از کم. اور ان گواہوں کو ہم نے دیکھا نہیں، ان کے لکھے بھی آج آپ ہمیں جہنم ڈال رہے ہیں. اللہ فرمائے ٹھیک، اس کا انتظام بھی کرتے ہیں. اليوم نختم على افواههم وتكلمنا ايديهم وتشهد ارجلهم بما كانوا يكسبون. اللہ حکم دے گے ملائکہ اس کی زبان پہ مہر لگا دو، بند کر دو بدبخت کی زبان کو، منہ پہ سینگ لگا دو اس کے. نختم على افواہم، نختم منع ختم لگانا منہ پہ، اللہ نے فرمایا بند کر کے سیل لگا دو، نہ زبان ہلا سکے نہ ہونٹ ہل سکے. اب اللہ حکم دیں گے کہ اب ہاتھوں تم بولو گواہی دو،
وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. اللہ فرمائیں گے ہاتھ گواہی دو تم نے کتنے لوگوں کی جیبیں کھاٹی, کتنی کو تھپڑ مارے, کتنی کو تکلیف پہنچائی. پاؤں بات کرو کتنی دفعہ تم زنا کے لیے چل کے گئے, شراب پینے کے لیے چل کے گئے, گناہ کے لیے چل کے گئے. حتیٰ کہ اللہ حکم دیں گے فخذ کو کہ تم بولو تم پر کتنی عورتوں کی رانیں آئیں, گواہی دو. اللہ حکم دیں گے چمڑے کو کہ تم بھی بولو. اب ہر عضو جب بولے گا اب حیران ہو جائیں گے, جب زبان اللہ کھولیں گے تو اب کہیں گے آئے تم بھی گواہ بن گئے. اللہ نے فرمایا بدبخت تم نے میرے ملائکہ بھی اعتراض کیا, تیری بوٹی بوٹی گواہی دے گی کہ تم نے دنیا میں کیا کیا. اس لیے یاد رکھیں علماء نے لکھا ہے کہ جب گناہ کرو غور کر لیا کرو کہ کتنے گواہ ہیں. دو فرشتے گواہ ہیں, تیرے اعضاء سارے قیامت میں گواہی دیں گے زنا. اللہ اکبر اللہ. اور جس جگہ تم گناہ کرتے ہو وہ جگہ بھی قیامت میں گواہی دے گی. بلکہ ایک حدیث میں آتا ہے کہ جب بندہ زنا کرتا ہے, شراب پیتا ہے, گناہ کرتا ہے, بے حیائی کرتا ہے, وہ زمین فریاد کرتی ہے کہ میرا اللہ مجھے حکم دے ظالم کو ابھی میں نکل جاؤں. تیری زمین پہ رہ کے تیرا نافرمان ہے, گھر تیرے میں رہتا ہے, روٹی تیری کھاتا ہے, ہوا تیری کھاتا ہے, پانی تیرا پیتا ہے, آسمان تیرے کے نیچے رہتا ہے, پر تیرا باغی ہے, مجھے حکم تو دے. اللہ فرمائیں گے زمین میں نے ایک وقت مقرر رکھا ہے, اس وقت کو آنے تو جب آ جائے گا تو میں اس کو خود بدلا دوں گا. میں رحیم ہوں کریم ہوں, میں نے مہلت دی ہے, کرنے دو اس کو رسی دی ہے, جتنا دوڑ سکتا ہے دوڑ لے. جب ہم پکڑیں گے ان بطش ربک لشدید انہو ہوا یبدئ ویعید. اللہ فرماتی ہیں پھر جب میں عذاب دوں گا, ایک مخلوق کا عذاب ہے ایک خالق کا عذاب ہے, پھر میں جب میں عذاب دوں گا تو اس عذاب کا بھی تم تصور نہیں کر سکتے. فَيَوْمَئِذِ لَا يُعَذِّبُ عَذَابَهُ أَحَدٌ. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب یہ جہنمی, جب یہ میرا باغی آئے گا اور جب یہ پانی مانگے گا, اللہ حکم دیں گے فرشتوں کو کہ پلاؤ اس کو. یسقا من ماء صدید یتجرعہ ولا یکاد یسیغہ وَيَأْتِيهِ الْمَوْتُ مِنْ كُلِّ مَكَانٍ وَمَا هُوَ بِمَيِّتٍ. اللہ حکم دیں گے پلاؤ اس کو, جو مجرموں کی پیپ بہ رہی ہے وہ پلاؤ اس کو کھولتی ہے. اور پانی مانگے گا, حکم ہوگا کل مہلی یغلی فی البدون. اور قرآن کہتا ہے یشوی الوجوہ بئس الشراب وساءت مرتفقا. جب پانی مانگے گا وہ پانی ایسے کھولتا ہوگا کہ ایسے جب قریب آئے گا تو سب چمڑے اڑ جائیں گے. اس وقت کو یاد کر لو. آج کی عیش و عشرت میں زندگی گزارنے والوں, معصوم بچیوں کی عصمتوں کی عصمت دری کرنے والوں, غریبوں کے مال لوٹنے والوں اور غریبوں کے زمینیں چھیننے والوں, تیاری کر لو وقت قریب آ گیا ہے. ان شجرۃ الزقوم طعام الاثیم کالمہل یغلی فی البطون کغلی الحمیم.
اللہ فرماتے ہیں جہنم کے تھوہر کا درخت کھانے کو ملے گا، کھاؤ کانٹے دار درخت. اور وہ پیٹ میں جانے کے بعد ایسے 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 جناب کھولے گا جیسے گرم پانی کھولتا ہے. اس کے بعد وہ چیخیں گے، چیخیں گے وَنَادَوْا يَا مَالِكُ لِيَقْضِ عَلَيْنَا رَبُّكَ قَالَ إِنَّكُمْ مَاكِثُونَ. پکاریں گے کہ اے جہنم کے داروغا مہربانی کرو، اپنے رب سے کہو ہمیں موت دے دیں، ہم مر جائیں، فیصلہ ہو جائے. 500 سال تک تو وہ جواب نہیں دے گا، 500 سال کے بعد کہے گا بدبختو اب تم نے یہاں رہنا. اللہ اکبر. دوسری جگہ قرآن فاصبروا او لا تصبروا سواء علیکم. فرشتے کہیں گے کہ صبر کرو یا چیخو برابر ہے، کوئی فیصلہ اب رحم نہیں ہو سکتا. انما تجزون ما کنتم تعملون. آج تیرے عملوں کی تجھے سزا مل رہی ہے، اللہ نے تم پہ کوئی زیادتی نہیں کی. اللہ اکبر. اس لیے قرآن کہتا ہے کہ جب یہ کافر جہنم کے سامنے آئیں گے، اللہ ملائکہ کہیں گے افسحر ہذا ام انتم لا تبصرون. اللہ حکم دیں گے، ملائکہ کہیں گے بدبختو تم دنیا میں کہتے تھے جادوگر ہیں، نبی نہیں ہیں جادوگر ہیں، شاعر ہیں جادوگر ہیں. اب ذرا جہنم کو غور کر کے دیکھ لو، کہیں یہ بھی تو جادو کی جہنم نہیں. اچھی طرح چیک کر لو، یہ نہ ہو کہ جادو ہو، یا اندھے ہو آنکھیں نہیں اٹھاتے ہو. اس لیے قرآن کہتا ہے کیفیت کیا ہوگی، وَتَرَا كُلُّ أُمَّتٍ جَاسِيَةٍ كُلُّ أُمَّتٍ تُدْعَى إِلَى كِتَابِهَا. اللہ فرماتے ہیں ہر آدمی اپنے گھٹنوں کے بل پڑا ہوگا اور حکم ہوگا بلاؤ، آؤ اپنی کتاب لو، اپنا نام عمل لو، اب بتلاؤ تمہارے ساتھ کیا فیصلہ کریں. اس لیے یاد رکھیں کہ مرنے کے بعد بھی زندگی برحق ہے، اور عذاب قبر بھی برحق ہے، اور نعیم قبر بھی برحق ہے. جو قبر کے سوال جواب میں ثابت قدم رہے گا، اس کے بعد اللہ اس کے لیے جنت کی طرف کھڑکیاں کھل جائیں گی اور رحمت کے دروازے کھل جائیں گے. بلکہ اس کے مرنے کے بعد، اس کے روح نکلنے کے بعد، اس کے قبر تک آنے کے بعد، اللہ کبھی کبھی اپنے بندوں کو نمونے دکھلا دیتے ہیں کہ خوشبوئیں اٹھ رہی ہیں، اور وہ خوشبوئیں ایسی ہوتی ہیں جن خوشبوؤں کا دنیا کی خوشبو سے کوئی تعلق نہیں ہوتا. ایک تو وہ خوشبو ہے نا جو آپ لگاتے ہیں، ماشاء ابھی سے میرا سر دکھ گیا، یہاں کسی نے اثر لگایا ہے، میرا دماغ ایسے اڑ گیا. اللہ معاف کرے، کیمیکل کے ہوتے ہیں نا یہ مصنوعی بنے ہوئے، اللہ اتنے تیز ہوتے ہیں، بتائیں اس کے برداشت کرنے کے بعد جو لگاتے ہیں ان کا دماغ مضبوط ہوگا، ہماری تو طاقت نہیں ہے. چائے کڑوی ہو گئی، اس سے وہاں سے اڑا سیدھا ادھر آیا. یہ کوئی جنت النعیم جنت الفردوس ہے، لیکن دنیا میں جہنم میں پہنچا دیتا ہے. پتہ لگاؤ اچھی خوشبو ہو جو حضور نے لگایا ہے، وہ کوئی پیسہ قبر میں نہیں جائے گا، یہاں خرچ کر لو، کچھ نہیں ہوتا، سستے وستے نہ لیا کرو. حضور پاک نے مشک استعمال کیا ہے، زعفران استعمال کیا ہے، امبر استعمال کیا ہے، عود استعمال کیا ہے، ورد استعمال کیا ہے. حضور تو رات کو نیند کھلتی نا پھر بھی خوشبو لگا دیتے، اتنی حضور کو خوشبو پسند تھی.
حُبِّبَ إِلَيَّ مِنَ الدُّنْيَا بِسَلَاسٍ. حضور نے فرمایا تین چیزیں مجھے محبوب ہیں، سب سے پہلی چیز تو خوشبو ہے. اسی لیے حضور نے مرد اور عورت کی خوشبو میں بھی فرق کیا ہے کہ مرد کی خوشبو زیادہ ہو رنگ کم ہو، عورت کی خوشبو میں رنگ زیادہ ہو خوشبو کم ہو. رنگ تو خاوند نے دیکھنا ہے، لوگوں نے تو نہیں دیکھنا. آج کل جو کچھ ہو رہا ہے یہ تو خیر عورت کہلانے کی حقدار ہی نہیں ہے میری بیٹی. سیدھی بات، عورت عربی لفظ ہے بھلا انگلش لفظ ہے؟ عورت، ہاں جی نہیں نہیں ذرا تحقیق کر لو کہ یہ کوئی انگریزی کا لفظ ہے، فارسی کا لفظ ہے، فرینچ ہے، جرمن ہے، کوئی اردو ہے، کیا ہے؟ اور اگر عورت کا لفظ عربی ہے تو پھر عربی لغت میں اس کا ترجمہ دیکھو کیا معنی ہے اورا کا. عورت کو عورت کیوں کہا جاتا ہے؟ اب دیکھو نا، عورت الرجل، حضور نے فرمایا مرد کی اورا کیا ہے؟ ناف سے لے کر گھٹنے تک یہ اورا ہے، اس کا چھپانا ہر حال میں لازم ہے. ذرا سا بھی ظاہر ہو، نہ نماز ہوگی، نہ عمرہ ہوگا، نہ حج ہوگا، نہ زکات ہوگی، کیونکہ اورا ہے اس کا چھپا. اور عورت کو عورت کیوں نے کہا؟ سر سے لے کر پاؤں تک وہ اورا ہے، اس کا سر سے لے کر پاؤں تک چھپانا ضروری ہے. اسی لیے مسئلہ ستر العورت. حتیٰ کہ ایک صحابی نے پوچھا، انہوں نے کہا یا رسول اللہ اگر ہم دو تین بھائی ہیں، دوست ہیں، ساتھی ہیں، مرد ہیں، ہم نے فرمایا نہیں، لا یبار شجر رجل والرجل والمرات والمرات، مرد کا اورا مرد کو دیکھنا حرام ہے، جیسے مرد کا اورا عورت کا اورا مرد مرد کا بھی نہیں دیکھ سکتا، عورت کے لیے اورا عورت کا دیکھنا بھی حرام ہے. ایک صحابی نے پوچھا، اس نے کہا یا رسول اللہ اگر دو مرد ہیں ایک کپڑے کے اندر سو جائیں، مثلا کپڑے اتار دیے، ایک کپڑا اوپر پر، بالکل جائز نہیں کہ ان کا بدن بدن سے مس کرے. لا یباشر الرجل الرجل والمرأة والمرأة. اس نے کہا اچھا حضور ایک مسئلہ ذرا سمجھا دیں، کہ اگر میں کمرے میں اکیلا ہوں، کوئی بندہ ہے ہی نہیں، تو پھر تو میں کپڑے اتار کے سو جاؤں. آپ نے فرمایا فاللہ حق ہے امین، اللہ دیا تھا حق دار ہے کہ اسے حیا کرو، وہ تو دیکھ رہا ہے نا. آج تو لوگوں کو نیند نہیں آتی نا جی، کیا کریں بےچارے، عادت ہو گئی نائٹی کے بغیر سو نہیں سکتے، نائٹ گاؤن، نائٹی، اور اس کو تھوڑا سا اے لگا دو تو ناٹی ہو جائے گا، بس بات ایک ہے. اسی لیے یہ سارا وہ عین سے آتا ہے نا، نفرت آئے گی نا، ناٹی ہو، نائکی ہو، نائکی کے جوگر ہوں، سب عین سے آئے گا. عین کیا ہے؟ نفرت. اللہ اکبر. یاد رکھو اللہ پاک رحمت فرمائے تو اب اللہ پاک فرماتے ہیں کہ وہ قیامت کا منظر کیسے ہوگا، کہ وہ زمین گواہی دے گی، فرشتے گواہی دیں گے، تیرے اعضا بھی گواہی دیں گے، اور خود خدا بھی. پھر کس بات کا انکار کرو گے؟ اللہ اکبر. ہمیں ڈر ہو تو ہم مکے میں آ کے کعبے کا حیا کر لیں، مدینے میں جا کے محمد مدنی کے روضے کا حیا کر لیں، کوئی فرق ہے؟ جو سگریٹ پیتا ہے ایمان سے کہو اپنے ملک میں پیتا ہے، مکے میں چھوڑ دی، مدینے شریف جا کے چھوڑ دی، روضے کے سائے میں کھڑا ہو سگریٹ نہیں پیتا، سرکار دو عالم کے سامنے سلام پڑھنے جائے داڑھی نہیں منڈاتا، کیا خیال؟ تم جانو بھائی تمہارا کام جانے، ہم مولویوں کے دن میں ہے، ہم چیختے رہیں، فریاد کرتے رہیں، کیونکہ آپ نے سپاہی کھڑا کیا ہے نا، رات کو پہرے دار رکھتے ہیں، ٹھیکری پہرے والے رکھتے ہیں، وہ ساری رات بےچارے لائٹیں مارتے ہیں، کہتے ہیں خبردار خبردار، ہم مولوی تو دین کے سپاہی ہیں نا، دین کے نام پہ روٹی کھاتے ہیں، ہمارا کام ہے ہم چیختے رہیں، تمہاری مرضی، مانگو مانو، نہ مانو نہ مانو، کوئی جبر تھوڑا ہے، ہمیں تو اسی کی روٹی ملتی ہے نا، ہمیں تو اسی پہ نجات ملنی ہے نا،
ہمیں تو اسی میں جنت ملنی ہے، اسی بات بھی یہی ہماری ڈیوٹی ہے، یہی ہمارا فریضہ ہے کہ ہم چیختے رہیں، بتاتے رہیں، خبردار خبردار یہ گناہ ہے، خبردار یہ حرام ہے، خبردار یہ شرک ہے، خبردار یہ بدعت ہے، خبردار یہ دشمنی صحابہ ہے، خبردار یہ اہل بیت کا دشمن ہے، خبردار یہ منکر رسالت ہے، خبردار یہ منکر حیات ہے، خبردار یہ منکر ہے. ہمارا کام تو چیخنا ہے، تم کہتے وہ بھی چیخ دے، چیخے نہ تو کھائے گا کہاں بےچارا، پھر تو نوکری اپنی حرام کرے گا، وہ تو پکڑا جائے گا، اس کی تو ڈیوٹی ہے، اس کی تو ڈیوٹی ہے. ڈیوٹی نہیں دے گا تو پھر کہا حلال کھائے گا. تم نوکری کے وقت ٹائم میں کام نہ کرو، حلال کھاؤ گے. ہمیں یہ جو کپڑے کوئی دیتا ہے وہ دین کا آدمی سمجھ کے بھیجتا ہے نا، کوئی کپڑا بھیج رہا ہے، کوئی عطر بھیج رہا ہے، کوئی ہدیہ بھیج رہا ہے، کوئی ٹوپی بنا کے بےچارا بھیج رہا ہے، کوئی کچھ بھیج رہا ہے. کیوں؟ کہ بھائی یہ دین کے چوکیدار ہیں، یہ اپنی ڈیوٹی کر رہے ہیں، اپنے کام میں لگے ہوئے ہیں، ان کو مصروف نہ کرو. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھو کہ عذاب قبر بھی حق ہے، نعیم قبر بھی حق ہے، موت بھی حق ہے، مرنے کے بعد اٹھنا بھی حق ہے، میدان محشر بھی حق ہے، حساب کتاب بھی حق ہے، پل صراط بھی حق ہے، میدان وزن اعمال بھی حق ہے، تقسیم نامہ اعمال بھی حق ہے، جنت بھی حق ہے، جہنم بھی حق ہے. اس کے بعد میرے اللہ فیصلہ فرمائیں گے. دعا کر اللہ سب کو جنت نصیب کرے، جہنم سے بچائے، ہر کلمے پڑھنے والے کو خدا جنتی بنائے. اللہ اکبر. کہتے جی کہ آپ نے ایک دفعہ تین چیزیں بتائی تھیں کہ جو مذاق میں بھی واقع ہو جاتی ہیں. اللہ کے پتے وہ حدیث ہے میرے محبوب کی، محبوب دو عالم سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ سلاسن جدہن جد و حضلہن جد. تین چیزیں ہیں جن کی حقیقت بھی حقیقت ہے اور مذاق بھی حقیقت ہے. النکاح والطلاق والعتاق. اگر کوئی بندہ کہتا ہے کہ جی میں نے اپنی بیٹی کا آپ سے نکاح کر دیا ہے، آپ نے کہا میں نے قبول کیا ہے، وہ کہ میں تو مذاق کر رہا تھا، نہیں نکاح ہو گیا. اسی طرح ایک بندہ اپنی بیوی کو طلاق دے گا تو نہیں جی میں تو ایسے چھیڑ رہا تھا. سام درمد ہے، تم عورتوں کی آزادی کو چھیڑتے ہو، طلاق ہو گئی ختم. اسی طرح اگر باندی ہے، آما ہے، غلام ہے اور اس نے کہا میں نے تمہیں آزاد کیا، تک تو کہ اس کے بعد میں تو مذاق کر رہا تھا، نہیں آزاد ہو گئی، ختم ہو گئی بات. لیکن اب پہلے باندیاں بھی شان والی تھیں اور مالک بھی شان والے تھے. سیدنا حسن رضی اللہ تعالی عنہ، حسن ابن علی ابن ابی طالب رضی اللہ عنہ، حضرت حسین کے بڑے بھائی ہیں، مہمان آئے ہوئے تھے اور سفرہ لگا ہوا تھا، اور آپ کی جو کنیز تھی، جو مملوکہ تھی، ملک الیمین تھی، اس نے کھانا لگایا تو ایک بڑا پیالہ وہ شوربے کا لا رہی تھی. اللہ کی شان یہ ہے کہ اس کا پاؤں جو پھسلا نہ تو سارا گرم شوربہ جو تھا حضرت حسین پہ گر گیا، حضرت حسن پہ گر گیا، اور بدن جل گیا، کپڑے خراب ہو گئے. غصے سے جو آپ نے دیکھا کنیز کھڑی ہو سنگا، والکاظمین الغیظ. انہوں نے کہا حضرت اللہ قرآن میں کہتا ہے مومن وہ ہوتا ہے جو غصے کو پی جائے. باندیاں بھی ایسی ہوتی تھی نا، آج تو باندی ماشاء اللہ ہماری ہوتی نا، سینے نے اللہ کے جا ٹھا کر کے سامنے ہی ماری باندیاں بھی تو ہیں نا ماشاء اللہ، آدھے کپڑے اتار کے موبائل بیچ رہی ہے. لعنت اللہ علیہ، دکھانے والوں پر بھی لعنت اور کرنے والوں پر بھی لعنت. آنے دو قبر انشاءاللہ، فکر نہ کرو، ابھی پیسہ بنا لو، قبر آنے دو. آپ جناب دیکھیں یہ باندھی ہے نا، کہتے والکاظمین الغیظ. مومن کی صفت ہے کہ غصہ آئے تو پی جائے. حضرت حسن نے فرمایا کظمت الغیظ، میں نے غصہ پی لیا بس.
اس نے کہا حضرت حسن آیت پوری پڑھے والا فینا للناس. اللہ فرماتے ہیں مومن وہ ہے غصہ پی جائے اور لوگوں کی غلطی معاف کر دے. آپ نے فرمایا کل افاوتوں کی جاؤ میں نے معاف کیا. اس نے کہا حضرت آگے بھی ہے واللہ یحب المحسنین, اللہ احسان کرنے والوں کو محبوب رکھتے ہیں. فرمایا جاؤ میں نے تمہیں آزاد بھی کر دیا. یہ بانیاں تھیں, یہ سید تھے, یہ مالک تھے. آج تو جناب ماشاء اللہ وہ کہتے تھے نا, وہ ہمارا ایک سرے کی شاعر تھا, وہ آدھے لو لاگ دے مالک ہور سید جتی گابی دے ہور چور ہور سید اے اور سید ہے وہ اور سید. اللہ ہمیں ان کا غلام بنائے اور قیامت میں اللہ ہمارا حشر اہل بیت کے ساتھ کر رہے ہیں. دعا کیا کرو, اور تو پلے ہے کچھ نہیں, کوئی عمل تو ہے نہیں نا جو اللہ کی دربار میں پیش کریں گے. یہ کہیں گے مولا تیرے بندوں کو تیرا قرآن سناتے تھے, ایک نقل بنائی ہوئی تھی, اب تیری مرضی جہنم میں ڈال جنت میں بھیج, تو مالک ہے جو چاہے کر دے. لیکن ہمیں یقین ہے کہ تیری رحمت بڑی ہے, اور ہمیں یقین ہے اس نبی کی حدیث مبارک میں کہ قیامت میں جب اللہ علماء کو بلائیں گے اور فرمائیں گے یہ تمہارے گناہ ہیں, وہ کہیں گے ہاں میرا مولا گناہ ہے, فرمائیں گے انی لم ازع علمی فیکم, کہیں گے اے میرے بندوں میں نے اپنے قرآن حدیث کا علم تیرے سینے میں اس لیے تو نہیں رکھا تھا کہ آج جہنم میں ڈالوں, جاؤ گناہ معاف ہے جنت میں جاؤ. اللہم اجعلنا منہم. لندن میں جو گوشت ہوتا ہے بکرے مرغی کا, اگر یاد رکھو وہ مسلمان کا ذبیحہ نہیں ہے تو حرام ہے. کیونکہ ایک بات تو یہ ہے کہ اہل کتاب اب ہے ہی کوئی نہیں, تو اہل کتاب کا ذبیحہ حلال ہے جب اہل کتاب ہو, اور اہل کتاب بھی بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے اسی طرح ذبیحہ کرے اسی طرح اس کی رگے کاٹے جو شریعت کا حکم ہے, پھر حلال ہوگا. اب تو کوئی اہل کتاب ہے تو ہے ہی نہیں, اب تو سارے جو ہیں وہ لا دین ہیں لا مذہب ہیں, ان کو کوئی پتہ ہی نہیں ہے, ان کا ذبیحہ بالکل حرام ہے. چلو آپ نے سمجھا دیا, اب اس کو میں کیا سمجھاؤں, پھر آپ نے تو سمجھا دیا. دیکھیں میرا بھائی, بعض اوقات زور سے ذکر کرنا بھی جائز ہوتا ہے, لیکن دوسرے کو تکلیف ہو تو پھر نہ کریں. حضرت ابو سفیان کرشی تھے, بنو ہاشم جو ہے, دیکھیں یاد رکھے اصل قبیلہ تو قریش ہے نا, بنو ہاشم تو شاخیں ہیں نا. اب جیسے دیکھیں نا مثلا بلوچ ہیں, اب کہتے ہیں جی لغاری بھی بلوچ, مزاری بھی بلوچ, لشاری بھی بلوچ, کھوسے بھی بلوچ, رند بھی بلوچ, قرائی بھی بلوچ, اصل تو پھر بلوچ ہے, باقی تو برانچز ہیں شاخیں ہیں. مطاف میں نماز پڑھو یا جہاں نماز پڑھو سجدے کی جگہ نظر رکھو. اگر 10 دن کے لیے آپ آئے ہیں قطر سے تو نماز قصر ہوگی, اگر اکیلے پڑھو امام کے پیچھے پڑھو تو پوری پڑھو گے. عورت اگر بھاویں بریک کرے تو لعنت ہے اس پہ, متغیرات خلق اللہ, اللہ کی خلق کو تغیر کر رہی ہے, حرام ہے. ایک آدمی نے مدینہ عمرے کے لیے آیا, احرام باندھا, طواف کیا, صفا نہیں کی, حلق کرا لیا, دم پڑ گئی. پھر مدینہ منورہ گیا, دوسرا عمرہ گیا, دوسرا ہے, پہلے میں جو غلطی کی ہے اس کی دم تو ادا کرے نا. کہتے جی کہ حرم کے ارد گرد اونچی بلڈنگیں بنانا جو ہے جائز ہے, یہ تو نبی کا فرمان ہے. آپ نے فرمایا قیامت سے پہلے اونچی بلڈنگیں بنے گی. یا تتاولون فی البنیان, لوگ بلڈنگوں کی بلندی میں رہے ہیں فخر کریں گے میری اونچی, وہ کہے گا میری اونچی, تو ہوگا جو حضور نے 1400 سال پہلے فرمایا ہے. اور دوسری بات یاد رکھو, ضرورت بھی ہے. اب دیکھو نا, اب حاجی اور عمرے والا کہاں جائے, جو ہوٹل 50 ریال پہ ملتا تھا اب 200 پہ بھی نہیں ملتا, جگہ ہے نہیں تو کیا کریں گے آپ.
اس کا حل پھر یہی ہوگا نا کہ ملٹی سٹوریز بلڈنگیں کھڑی کی جائیں گی جیسے ہانگ کانگ میں ہے اور دنیا میں ہے، تاکہ زیادہ سے زیادہ حجاج حرم کے قریب رہ سکے، ورنہ تو آپ کو دو میل دور جانا پڑے گا. یاد رکھو یہ بھی حکم دیا، جو بھی بلڈنگ بناؤ گے لازم اس میں نماز کی جگہ ہوگی. اب ہلٹن ہوٹل ہے، آپ کا شرکا مکہ ہے، آپ کے زمزم ٹاور ہے، آپ کے دار التوحید ہے، سب میں الحمدللہ کسی میں 5,000، کسی میں 2,000، کسی میں 10,000 بندے کی نماز کی جگہ ہے. باقاعدہ قیامت کی علامت ہے، وہ تو ہوگا. عصر کے بعد طواف کریں تو امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے نزدیک یہ افضل ہے کہ اس کی 2 رکعت مغرب کے بعد پڑھو. حنابلہ کے نزدیک بھی جائز ہیں، یعنی مجبوری ہے، پڑھ لو چلے جاؤ، ورنہ اگر آپ حرم میں ہیں سب کہتے ہیں آرام سے مغرب کے بعد پڑھو تاکہ کسی حدیث کی مخالفت نہ ہو. خضاب کرنا جائز نہیں ہے، باقی کوئی اور رنگ لگا دے. اچھا کالا خضاب کر کے کس کو دھوکہ دینا چاہتے ہو، بیوی کو یا لوگوں کو؟ نہیں، کوئی فیصلہ تو کرو نا. بیوی کو دھوکہ دینا چاہتے ہو، وہ تو جانتی ہے جو کچھ تم ہو. لوگوں کو دھوکہ دینا چاہتے تو کیا فائدہ ہوا؟ بہرحال شریعت میں کالا خضاب منع ہے، کالے میں کتم ملا لو. حضور کی حدیث ہے الحناء والکتم، مہندی اور کتم ملا کے لگاؤ تو بڑا خوبصورت بال بنتے ہیں. کیا کرے، میں نے بڑی ڈھونڈی، جس کو آپ کہتے ہیں نا بسمہ کہتے ہیں یا بسمہ کہتے ہیں پتہ نہیں، عربی میں کہتے ہیں کتم، اور عربی کی مفردات کتابیں جو ہیں اس میں آتا ہے نیل کا پودا ہے نا، پہلے جیسے نیل بناتے تھے کپڑوں کو دینے والا، اس کے پتے جو ہیں ان کو سائے میں خشک کر کے پیس کے مہندی میں ملا دو، وہ ختم ہے. نکاح کرنا چاہتا ہوں، وہ پاکستان میں والدین کے پاس ہے، والدین نکاح کے لیے راضی ہیں، ٹیلی فون پر نکاح نہیں ہو سکتا. یاد رکھو دونوں کا ایک مقام پر ہونا ضروری ہے. اب حل یہ ہے کہ تم اپنے کسی رشتہ دار کو وکیل بنا کے لکھ کے بھیج دو کہ تم میرے وکیل ہو، مسمات فلاں بنت فلاں، اس کے والدین کی رضامندی سے جا کے میری طرف سے ایجاب و قبول کر لو، نکاح ہو جائے گا. ٹیلی فون پہ نہیں ہوتا، بیوی ادھر آپ ادھر، ٹیلی فون پہ آواز بھی بدل جاتی ہے. ویسے احتیاط کرنا، آج کل لوگ بھی بڑے چلاک ہیں. تم شادی کرو، آگے جاؤ 90 سال کی بوڑھی بیٹھی ہو، کیا کرو گے پھر؟ لوگ بڑے ماشاءاللہ آج کل انٹرنیٹ پہ شادیاں ہوتی ہیں نا. 3 یا 4 بتاتے ہیں 18,000 عالم. 18,000 عالم آپ نے کہاں پڑھا ہے؟ 18,000 عالم وہ آیت مجھے لکھو قرآن کی، پھر میں تمہیں بتاؤں. تم جو کہہ دو تو ہم تمہاری بات مان لیں. عالم ارواح ہے، عالم مثال ہے، عالم دنیا ہے، عالم برزخ ہے، اور عالم آخرت ہے. ایسے گھڑتے رہتے ہیں، پتہ نہیں کس سے سن لیتے ہیں. طلاق اور خلو میں کیا فرق ہے؟ بڑا فرق ہے. طلاق مرد دیتا ہے، خلو عورت طلب کرتی ہے. مجھے قاری عبد الغفار صاحب نے آپ کے لیے کچھ کتابیں دی ہیں، تو میرے ساتھی بیٹھے ہیں، ان کو دے دیں، مجھے پہنچا دیں گے کتابیں. اب ہر کام تو میرے گلے میں نہ ڈالا کرو نا، میں 1.5 گھنٹہ بول کے جب کھڑا ہوتا ہوں، او جی میری فلانی بات، او جی میرا دماغ اس وقت خراب ہوتا ہے، تھک جاتا ہے بندہ ہوں نا. ایک ساتھی نے یہ ایرانا سے احرام باندھا، طواف سائی کیا، سر کے بالوں کو نہ کتروایا نہ مڈایا، احرام کھول دیا. بہرحال فوراً سر بھی منڈوائے، کپڑے اتار کے احرام باندھ کے سر منڈائے، ایک بکری دم بھی ادا کرے. اسے بیعت کرنا چاہیے، بالکل کرنی چاہیے، کیونکہ بیعت علی الجہاد اسلام ہے، بیعت علی الجہاد ہے، بیعت علی السمع و الطاعہ ہے. تو جب تک بیعت نہ ہو جماعت کیسے بنے گی؟ اسی لیے حکم ہے کہ سفر میں جاؤ 3 آدمی ہو تو ایک کو امیر بنا لو. لیکن بیعت ہونے کے لیے یہ ضروری ہے کہ جس کی بیعت میں کرنی ہو یہ دیکھو کہ وہ قرآن و سنت کا خود عمل کرنے والا ہے یا نہیں. یہ صرف پیٹ بڑا دیکھ کے، گردن موٹی دیکھ کے بیعت نہ ہو جانا.
یہ دیکھنا ہے کہ اس کا عمل قرآن و سنت کے مطابق ہے، بالکل سر آنکھوں پہ اس کا جوتا بھی ہمارا تاج ہے. اگر میں نے چار رکعت سنت کی نیت کر لی، جماعت کھڑی ہو گئی، دو رکعت میں سلام پھیر کے نماز میں مل جائیں، باقی دو رکعت بعد میں پوری کریں. چار رکھا ہے، دوسری کا مغرب رکھ لینا، تیسری کا عصر رکھ لینا، چوتھی کا فجر رکھ لینا، یہ کوئی نام نہیں ہے، غلط ہے.